السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سحر کا وقت تھا, معصوم کلیا مسکراتی تھی, ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی. ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے, کتنے میں صدا ایغے عبداللہ کے گھر سے. مبارک ہو شگے ہر دو سرات شریف لے آئے, مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً اعلی حبیبک خیر الخلق کلیم و محمد وف عالم بادشاہ سجا سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم. ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم, تم نے دیکھا ہے جہاں بتلا تو کیسے ہے ہم, نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے آقا. یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے, زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی. مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً اعلی حبیبی کا خیر الخلق کلیم.